नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा फ़क़ीहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़ीहना फ़िद्दीन। सूरतुल मोमिन, ये सूरत मक्की है और मसनद अहमद में इसके बारे में आता है। और इस सूरत को जरा इसकी शुरू की आयतें भी ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि मसनद अहमद की रिवायत में है हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से कि इस सूरत की पहली 10 आयतों में जो बातें जिक्र की गई हैं, अगर कोई शख्स वो सारी बातें अपने अंदर पैदा कर ले तो वो सीधा जन्नत में दाखिल होगा। इसलिए सूरत का नाम भी सूरे मोमिनून है, यानी वो सूरत जो ये बयान करती है कि मुसलमान कैसा होना चाहिए। और निसाई में भी एक रिवायत आती है कि एक साहब ने हजरत आयशा से पूछा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक और औसाफ कैसे थे, तो उसके जवाब में हजरत आयशा ने इस सूरत मोमिनून की ये 10 आयतें तिलावत करके फरमाई कि ये सब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ थे। तो हमें भी अपने अंदर ये बातें पैदा करनी है ताकि हम सही मायनों में मोमिन हो जाएं, वरना हम सही मायनों में मोमिन नहीं होंगे। शुरू अल्लाह के नाम से जो सब पर मेहरबान बहुत मेहरबान है। उन ईमान वालों ने यकीनन फलाह पाली किन्होंने, जो अपनी नमाज में दिल से झुकने वाले हैं। पहली सिफत क्या है मोमिनों की? नमाज। अगर कोई मोमिन नमाज नहीं पढ़ता, नमाज छोड़ता है और उसके अलावा वो तमाम नेक काम करता रहता है, तो पता नहीं उसके वो नेक काम भी कबूल होंगे या नहीं, क्योंकि नमाज के बगैर भी कोई चीज कबूल नहीं होगी, जैसा कि हदीसों से पता चलता है। और जो लघु चीजों से मुंह मोड़ते हैं, यानी दूसरी सिफत ये कि फालतू की बातें नहीं करते, फालतू की गॉसिप्स नहीं करते। और हम क्या करते हैं कि इधर इसकी बातें कर ली, उसकी बातें कर ली, गीबत कर ली, और हमारी घंटों घंटों की बातों में अल्लाह का जिक्र कहीं भी नहीं होता। तो वो मोमिनों की सिफत नहीं है जो फालतू की बातें करें। और जो ज़कात पर अमल करने वाले हैं, मोमिन क्या करता है? ज़कात पर अमल करता है। और जो अपनी शर्मगाहों की और सबसे हिफाजत करते हैं सिवाय अपनी बीवियों और उन कनीजों के जो उनकी मिल्कियत में आ चुकी हैं, क्योंकि ऐसे लोग काबिल मलामत नहीं हैं। हाँ, जो उसके अलावा और कोई तरीका इख्तियार करना चाहे तो ऐसे लोग हद से गुजरने वाले हैं। और वो जो अपनी अमानतों और अपने अहद का पास रखने वाले हैं, अमानतों का और अहद का पास रखते हैं, जो भी वादा करते हैं उसको पूरा करते हैं। और जो अमानत, कोई भी अमानत हो, चाहे वो अमानत माल की शक्ल में हो या वो अमानत जिम्मेदारी की शक्ल में हो, जो भी अल्लाह ताला हमें जिम्मेदारी देते हैं वो एक अमानत होती है। और जो अपनी नमाजों की पूरी निगरानी रखते हैं, ये हैं वो वारिस जिन्हें जन्नतुल फिरदौस की मिरास मिलेगी। आपने एक बात नोट की यहाँ पर कि शुरुआत भी नमाज से हो रही है और एंड भी नमाज से हो रहा है। क्यों? क्योंकि जो नमाज का पाबंद हो जाए दिल से खुशू और खुजू के साथ, उसके अंदर ये इसकी सारी सिफत अपने आप ही आ जाएंगी। क्योंकि इन्ना सलाता तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर, बेशक नमाज बेहयाई और बुरे कामों से रोकती है। जिसके अंदर नमाजें आ गई पाबंदी के साथ, बिना नागा और बिल्कुल खुशू के साथ, जिसके अंदर ये सिफत आ गई नमाज की, तो उसके अंदर तमाम बुराइयां उसके अंदर से दूर हो जाती हैं नमाज की बरकत से। तो इन ईमान वालों ने यकीनन फलाह पाली जो अपनी नमाज में दिल से झुकने वाले हैं, और जो लघु चीजों से मुंह मोड़े हुए हैं, और जो ज़कात पर अमल करने वाले हैं, और जो अपनी शर्मगाहों की और सबसे हिफाजत करते हैं सिवाय अपनी बीवी और उन कनीजों के जो उनकी मिल्कियत में आ चुकी हैं, क्योंकि ऐसे लोग काबिल मलामत नहीं हैं। हाँ, उसके अलावा वो और कोई तरीका इख्तियार करना चाहे तो ऐसे लोग हद से गुजरे हुए हैं। और जो अपनी अमानतों और अहदों का पास रखते हैं और जो अपनी नमाजों की पूरी निगरानी करते हैं, ये हैं वो वारिस जिन्हें जन्नतुल फिरदौस मिलेगी। ये उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे। और हमने इंसान को मिट्टी के सच से पैदा किया, फिर हमने उसे टपकी हुई बूंद की शक्ल में एक महफूज जगह पर रख दिया। फिर हमने उस बूंद को जमे हुए खून की शक्ल दे दी, फिर उस जमे हुए खून को एक लोथड़ा बना दिया, फिर उस लोथड़े को हड्डियों में तब्दील कर दिया, फिर हड्डियों को गोश्त का लिबास बना दिया, फिर उसे ऐसी उठान दी कि वो एक दूसरी ही मखलूक बनकर खड़ा हुआ। इंसान को पहले ये भी नहीं पता था, मुशरिकीन मक्का को, कि इंसान पैदा कैसे हुआ, मतलब अंदर कैसे इंसान बन जाता है। तो जब अल्लाह ताला ने ये सब बातें बताई तो ये भी एक बहुत बड़ा मौजज़ा था 1500 साल पहले इस बात का पता चलना, जबकि आज अल्ट्रासाउंड वगैरह से ये बातें पता चलती हैं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
1500 साल पहले ही ये बात बता दी कि हर 40 दिन बाद इंसान कैसे बदलता है, हर 40 दिन बाद एक मरहला उसका चेंज होता है। गर्ज बड़ी शान वाला है अल्लाह, जो सारे कारीगरों से बढ़कर कारीगर है। फिर इन सब के बाद तुम्हें यकीनन मौत आने वाली है, फिर कयामत के दिन तुम्हें यकीनन दोबारा जिंदा किया जाएगा, और हमने तुम्हारे ऊपर 7 तहबते रास्ते पैदा किए, और हम मखलूक से गाफिल नहीं, यानी 7 आसमान, और हमने आसमान से ठीक अंदाजे के मुताबिक पानी उतारा, फिर उसे जमीन पर ठहरा दिया, और यकीन रखो हम उसे गायब कर देने पर भी कादिर हैं। फिर हमने उससे तुम्हारे लिए खजूर और अंगूर के बागात पैदा किए, जिनसे तुम्हें बहुत से मेवे हासिल होते हैं, फिर उन्हीं में से तुम खाते हो, और वो दरख्त भी पैदा किया जो तूरे सीना से निकलता है, और जो अपने साथ तेल लेकर और खाने वालों के लिए सानन लेकर उगता है। ये मुराद जैतून का दरख्त है जो तूरे सीना से के इलाके में कसरत से पाया जाता था। और हकीकत यह है कि तुम्हारे लिए मवेशियों में बड़ी नसीहत का सामान है, जो दूध उनके पेट में है उससे हम तुम्हें सैराब करते हैं, और उनमें तुम्हारे लिए बहुत से फायदे हैं, और उन्हीं में से तुम गिजा भी हासिल करते हो, और उन्हीं पर और कश्तियों पर तुम्हें सवार किया जाता है। और हमने नूह को और उनकी कौम के पास भेजा, चुनांचे उन्होंने कौम से कहा कि मेरी कौम के लोगों, अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं, भला क्या तुम डरते हो? उस पर उनकी कौम के काफिर सरदारों ने एक दूसरे से कहा, इस शख्स की इसके सिवा कोई हकीकत नहीं कि ये तुम ही जैसा एक इंसान है जो तुम पर अपनी बरतरी जमाना चाहता है, यानी अपने आप को बड़ा करना चाहता है, और अगर अल्लाह चाहता तो फरिश्ते नाजिल कर देता। यानी आपस में ऐसी ऐसी बातें कर एक दूसरे को भटकाते थे। ये बात तो हमने अपने अगले बाप दादाओं में कभी भी नहीं सुनी। रहा ये शख्स तो ये कुछ और नहीं, एक ऐसा आदमी है जिसे जुनून लाहक हो गया, और इसलिए कुछ वक्त तक इसका इंतजार करके देखो कि शायद अपने हवास में आ जाए। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, या रब, उन लोगों ने मुझे जिस तरह झूठा बनाया है उस पर तो तू ही मेरी मदद फरमा। चुनांचे हमने उनके पास वही भेजी कि तुम हमारी निगरानी में और हमारी वही के मुताबिक कश्ती बनाओ, फिर जब हमारा हुक्म आ जाए और तनूर उबल पड़े तो हर किस्म के जानवरों में से एक एक जोड़ा ले लो और उसे भी इस कश्ती पर सवार कर लेना, और अपने घर वालों को भी, सिवाय उनके जिनके खिलाफ पहले ही हुक्म सादिर हो चुका, यानी उनका बेटा और जो घर वाले ईमान नहीं लाए थे। और इन जालिमों के बारे में मुझसे कोई बात ना करना, ये बात तय है कि इन सबको गर्क किया जाएगा। फिर जब तुम और तुम्हारे साथी कश्ती में ठीक ठीक बैठ जाएं तो कहना, शुक्र है अल्लाह का जिसने हमें जालिम लोगों से निजात दी, और कहना, या रब, मुझे ऐसा उतारना नसीब कर जो बाबरकत वाला हो, और तू बेहतरीन उतारने वाला है। ये दुआ, रब्बी अंजिलनी मुनज़लन मुबारकम व अंता खैरुल मुनज़िलीन, हर सवारी से उतरने के बाद ये दुआ पढ़नी चाहिए। इस सारे वाक़े में बड़ी निशानियां हैं, और यकीनी बात है कि हमें आजमाइश तो करनी ही करनी थी। फिर उनके बाद हमने दूसरी नस्लें पैदा की, और उनके दरमियान उन्हीं में से एक शख्स को रसूल बनाकर भेजा, जिसने कहा कि अल्लाह की इबादत करो और उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं, भला क्या तुम डरते नहीं? उनकी कौम के वो सरदार जिन्होंने कुफ्र अपना रखा है और जिन्होंने आखिरत का सामना करने को झुटलाया था, और जिनको हमने दुनियावी जिंदगी में खूब ऐश दे रखी थी, उन्होंने एक दूसरे से कहा, इस शख्स की हकीकत इसके सिवा कुछ नहीं कि ये तुम ही जैसा एक इंसान है, जो चीज तुम खाते हो ये भी खाता है, और जो तुम पीते हो ये भी पीता है, और अगर कहीं तुमने अपने जैसे इस इंसान की फर्माबरदारी कबूल कर ली तो तुम बड़े ही घाटे का सौदा लेकर आओगे। भला बताओ, ये शख्स तुम्हें डराता है कि जब तुम मर जाओगे और मिट्टी और हड्डियों में बदल जाओगे तो तुम्हें दोबारा जिंदा करके निकाला जाएगा। जिस बात से ये तुम्हें डरा रहा है वो तो बहुत ही बईद बात है, यानी बहुत दूर की बात है, समझ से बिल्कुल ही दूर। जिंदगी तो इस दुनियावी जिंदगी के सिवा कुछ नहीं है, यही हम मरते हैं और जीते हैं, और हमें दोबारा जिंदा नहीं किया जा सकता, यानी दोबारा जिंदा नहीं होगा, बस यही दोबारा जिंदा कोई नहीं होगा, बस यही एक ही जिंदगी है। रहा ये शख्स तो ये और कुछ नहीं, एक ऐसा आदमी है जिसने अल्लाह पर झूठा बहतान गढ़ा है, और हम इस पर ईमान लाने वाले नहीं हैं। पैगंबरों ने कहा, या रब, इन लोगों ने मुझे जिस तरह झूठा बनाया है उस पर तो तू ही मेरी मदद फरमा। अल्लाह ने फरमाया, अब थोड़ी ही देर की बात है कि ये लोग पछताते रह जाएंगे। चुनांचे इस सच्चे वादे के मुताबिक उनको एक चिंगाड़ ने आ पकड़ा और हमने उनको कूड़ा करकट बनाकर रख दिया। फिटकार है ऐसे जालिमों पर।
جب آپ دیکھیں گے جب کہیں سیلاب آتا ہے، باڑھ لگ جاتی ہے یا آگ لگ جاتی ہے تو پیچھے کیسے کوڑا کرکٹ رہ جاتا ہے، اسی طرح جب کسی قوم پر عذاب آیا تو وہ کوڑا کرکٹ کی طرح ہو گئے۔ اس کے بعد ہم نے دوسری نسلیں پیدا کی، کوئی امت نہ تو اپنے مقرر وقت سے پہلے جا سکی نہ اس کے بعد ٹھہر سکی۔ پھر ہم نے ایک کے بعد ایک پیغمبر بھیجے، جب بھی کسی قوم کے پاس اس کا پیغمبر آتا تو وہ اسے جھٹلاتے، چنانچہ ہم نے بھی ایک کے بعد ایک کو ہلاک کرنے کا سلسلہ باندھ دیا اور انہیں قصے کہانیاں بنا ڈالا۔ پھر پھٹکار ہے ان لوگوں پر جو ایمان نہیں لاتے۔ پھر ہم نے موسیٰ اور ان کے بھائی ہارون کو اپنی نشانیاں اور واضح ثبوت کے ساتھ فرعون اور اس کے سرداروں کے پاس بھیجا، تو انہوں نے گھمنڈ کا مظاہرہ کیا اور وہ بڑے تکبر والے لوگ تھے، چنانچہ کہنے لگے کیا ہم اس جیسے دو آدمیوں پر ایمان لے آئیں حالانکہ ان کی قوم ہماری غلامی کر رہی ہے، یعنی ان کی قوم تو ہماری غلام ہے، ہم ان کی بات کیسے مانیں۔ اس طرح انہوں نے ان دونوں کو جھٹلایا اور آخرکار وہ بھی ان لوگوں سے جا ملے جنہیں ہلاک کیا گیا تھا، اور موسیٰ کو ہم نے کتاب عطا فرمائی تاکہ ان کے لوگ رہنمائی حاصل کریں، اور مریم کے بیٹے عیسیٰ علیہ السلام کو اور ان کی ماں کو ہم نے ایک نشانی بنایا اور ان دونوں کو ایک ایسی بلندی پر پناہ دی جو ایک پرسکون جگہ تھی اور جہاں صاف ستھرا پانی بہتا تھا۔ اور اے پیغمبر، پاکیزہ چیزوں میں سے جو چاہو کھاؤ اور نیک عمل کرو، یقین رکھو جو کچھ تم کرتے ہو مجھے اس کا پورا پورا علم ہے، یعنی پاکیزہ چیز کھاؤ اور نیک عمل کرو، اور حقیقت یہ ہے کہ یہی تمہارا دین ہے، سب کے لیے ایک دین، اور میں تمہارا پروردگار ہوں، اس لیے دل میں صرف میرا رعب رکھو۔ پھر ہوا یہ کہ لوگوں نے اپنے دین میں آپس میں پھوٹ ڈال کر فرقے بنا لیے، ہر گروہ نے اپنے خیال میں جو طریقہ اختیار کر لیا وہ اسی پر مگن ہے۔ لہٰذا اے پیغمبر ان کو ایک خاص وقت تک اپنی جہالت میں ڈوبا رہنے دو۔ کیا یہ لوگ اس خیال میں ہیں کہ ہم ان کو جو دولت اور اولاد دیے جا رہے ہیں تو ان کو بھلائیاں پہنچانے میں جلدی دکھا رہے ہیں؟ نہیں، بلکہ ان کو حقیقت کا شعور بھی نہیں۔ حقیقت تو یہ ہے جو لوگ اپنے پروردگار کے روب سے ڈرے رہتے ہیں اور جو اپنے پروردگار کی آیتوں پر ایمان لاتے ہیں اور جو اپنے پروردگار کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے اور وہ جو عمل بھی کرتے ہیں اسے کرتے وقت ان کے دل اس بات سے سہمے ہوئے ہیں کہ انہیں اپنے پروردگار کے پاس واپس جانا ہے، یہ ہیں وہ جو بھلائیاں حاصل کرنے میں جلدی دکھا رہے ہیں، اور وہ ہیں جو ان کی طرف تیزی سے آگے بڑھ رہے ہیں۔ اور ہم کسی شخص کو اس کی طاقت سے زیادہ کسی کام کی ذمہ داری نہیں دیتے، اور ہمارے پاس ایک کتاب ہے جو سب کا حال ٹھیک ٹھیک بول دے گی، یعنی نام اعمال، اور ان پر کوئی ظلم نہیں ہو، لیکن ان کے دل اس بات سے غفلت میں ڈوبے ہوئے ہیں، اور ان کے علاوہ ان کی اور بھی کارستانیاں ہیں جو وہ کرتے رہتے ہیں، یہاں تک کہ جب ہم ان کے دولت مند لوگوں کو عذاب میں پکڑ لیں گے تو وہ ایک دم بلبلا اٹھیں گے، اور اب بلبلاؤ نہیں، ہماری طرف سے تمہیں کوئی مدد نہیں ملے گی۔ میری آیتیں ان کو پڑھ کر سنائی جاتی تھیں تو تم الٹے پاؤں مڑ جایا کرتے تھے، بڑے غرور سے اس قرآن کے بارے میں رات کو مجلس سے جما کر بےہودہ باتیں کرتے تھے۔ بھلا کیا ان لوگوں نے اس کلام پر غور نہیں کیا، یا ان کے پاس کوئی ایسی چیز آئی ہو جو ان کے پچھلے باپ داداؤں کے پاس نہیں آئی تھی، یا یہ اپنے پیغمبروں کو پہلے سے جانتے نہیں تھے، اس وجہ سے ان کا انکار کر رہے ہیں، یا ان کا کہنا یہ ہے کہ ان پیغمبر کو جنون لاحق ہو گیا؟ نہیں، بلکہ اصل وجہ یہ ہے کہ پیغمبر ان کے پاس حق لے کر آئے ہیں، اور ان میں سے اکثر لوگ حق کو پسند نہیں کرتے، اور اگر حق ان کی خواہشات کے تابع ہو جائے تو یا تو آسمان اور زمین ان میں بسنے والے سب برباد ہو جاتے، نہیں بلکہ ہم ان کے پاس خود ان کے لیے نصیحت کا سامان لے کر آئے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ وہ خود اپنی نصیحت سے منہ موڑے ہوئے ہیں۔ یا ان کے انکار کی وجہ یہ ہے کہ تم ان سے کوئی معاوضہ مانگ رہے ہو، تو یہ بات بھی غلط ہے، اس لیے کہ تمہارے پروردگار کا دیا ہوا معاوضہ تمہارے لیے کہیں بہتر ہے، اور وہ بہترین رزق دینے والا ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ کیا یہ سوچتے نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو ان سے کچھ اجرت بھی نہیں مانگ رہے، پیسے یا کوئی معاوضہ، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو کسی چیز کا مطالبہ نہیں کر رہے ان سے، اور حقیقت یہ ہے کہ تم تو انہیں سیدھے راستے کی طرف بلا رہے ہو، اور جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے وہ راستے سے بالکل ہٹے ہوئے ہیں، اور اگر ہم ان پر رحم کریں اور انہیں اور اس تکلیف سے دور کر دیں جس میں یہ مبتلا ہیں، تب بھی یہ بھٹکے ہوئے اپنی سرکشی پر اڑے رہیں گے۔ واقعہ یہ ہے کہ ہم نے ان کو ایک مرتبہ عذاب میں پکڑا تھا، اور اس وقت بھی یہ لوگ اپنے پروردگار کے سامنے نہیں جھکے، یعنی جب ان پر قحط آ گیا تو دو مرتبہ ان پر قحط آیا
اور ان پر بدحالی آ گئی، پھر بھی یہ لوگ نہیں مانے، اور یہ تو عاجزی کی روش اختیار کرتے ہی نہیں ہیں، یہاں تک کہ جب ہم ان پر سخت عذاب والا دروازہ کھول دیں گے تو یہ ایک دم سے اس میں مایوس ہو کر رہ جائیں گے۔ اور اللہ وہی تو ہے جس نے تمہارے لیے کان اور آنکھیں اور دل پیدا کیے، مگر تم لوگ بہت کم ہی شکر ادا کرتے ہو۔ اور وہی ہے جس نے تمہیں زمین میں پھیلایا اور اسی کی طرف تمہیں اکٹھا کر کے لے جایا جائے گا، اور وہی ہے جو زندگی اور موت دیتا ہے، اور اسی کے قبضے میں رات اور دن کی تبدیلیاں ہیں۔ اور کیا پھر بھی تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ اس کے بجائے یہ لوگ بھی ویسی ہی باتیں کرتے ہیں جیسی پچھلے قوم کے لوگوں نے کی تھی۔ کہتے ہیں کہ کیا جب ہم مر جائیں گے، مٹی اور ہڈیوں میں بدل جائیں گے، کیا واقعی ہمیں دوبارہ زندہ کر کے اٹھایا جائے گا؟ یہ وہ یقین دہانی ہے جو ہم سے بھی کی گئی ہے اور ہمارے باپ داداؤں سے بھی کی گئی تھی۔ اس کی کوئی حقیقت اس کے سوا کچھ نہیں کہ یہ پچھلے لوگوں کے بنائے ہوئے افسانے ہیں۔ اے پیغمبر، ذرا ان سے کہو کہ یہ ساری زمین اور اس میں بسنے والے کس کی ملکیت میں ہیں؟ بتاؤ اگر تم جانتے ہو۔ وہ ضرور یہ کہیں گے کہ یہ سب اللہ کا ہے۔ کہہ دو، کیا پھر بھی تم سبق نہیں لیتے؟ کہو کہ 7 آسمانوں کا مالک اور عالیشان عرش کا مالک کون ہے؟ وہ ضرور یہی کہیں گے وہ سب کچھ اللہ کا ہے۔ کہو کہ کیا پھر بھی تم اللہ سے نہیں ڈرتے؟ کہو کہ کون ہے جس کے ہاتھ میں ہر چیز کا مکمل اختیار ہے، جو پناہ دیتا ہے، اس کے مقابلے میں کوئی کسی کو پناہ نہیں دے سکتا۔ بتاؤ اگر تم جانتے ہو۔ وہ ضرور کہیں گے کہ سارا اختیار اللہ کا ہے۔ کہو پھر کہاں سے تم پر کوئی جادو چل جاتا ہے؟ نہیں، یہ افسانے نہیں ہیں، بلکہ ہم نے انہیں حق بات پہنچائی ہے اور یہ لوگ یقیناً جھوٹے ہیں۔ نہ تو اللہ نے کوئی بیٹا بنایا، نہ اس نے کوئی ساتھی، اس کے ساتھ کوئی خدا ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو ہر خدا اپنی مخلوق کو لے کر الگ ہو جاتا اور پھر وہ ایک دوسرے پر چڑھائی کر دیتے۔ پاک ہے اللہ ان سب باتوں سے جو یہ لوگ بناتے ہیں، اور اللہ جسے تمام چھپی اور کھلی ہوئی باتوں کا مکمل علم ہے، لہذا وہ ان کے شرک سے بہت بلند و بالا ہے۔ اے پیغمبر، دعا کرو، میرے پروردگار جس عذاب کی دھمکی ان کافروں کو دی جا رہی ہے، اگر آپ اسے میری آنکھوں کے سامنے لے آئیں تو اے میرے پروردگار، مجھے ان ظالموں کے ساتھ شامل نہ کیجیے گا، اور یقین جانو کہ ہم جس چیز کی انہیں دھمکی دے رہے ہیں اسے تمہاری آنکھوں کے سامنے لانے پر پوری طرح قادر ہیں، لیکن جب تک وہ وقت نہ آئے تم برائی کا دفاع ایسے طریقے سے کرتے رہو جو بہتر ہو۔ اس کو بھی انڈر لائن کر لیں، احکام ہے کہ اگر لوگ بحث کریں یا برائی کریں تو اس کا دفاع اچھے طریقے سے کرنا ہے، اور جو باتیں یہ لوگ بناتے ہیں ہم خوب جانتے ہیں۔ اور دعا کرو، میرے پروردگار، میں شیطان کے لگائے ہوئے چرکوں سے آپ کی پناہ مانگتا ہوں، یعنی جو شیطان وسوسے ڈالتا ہے اس سے میں آپ کی پناہ مانگتا ہوں، اور اے میرے پروردگار، ان کے اپنے قریب آنے سے بھی میں پناہ مانگتا ہوں، یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی پر موت آ کھڑی ہو تو وہ یہ کہے گا، میرے پروردگار مجھے واپس بھیج دیجیے تاکہ جس دنیا کو میں چھوڑ آیا ہوں اس میں جا کر نیک عمل کروں۔ یعنی جب اللہ کے سامنے جائیں گے مر کر تو لوگ کہیں گے اللہ تعالیٰ میں واپس بھیج دو تاکہ میں نیک عمل کروں دنیا میں۔ تب اللہ کہے گا، ہرگز بھی نہیں، یہ تو ایک بات ہے، اور وہ جو زبانوں سے کہہ رہے ہیں، اور ان مرنے والوں کے سامنے عالم برزخ کی ایک آڑ ہے، یعنی قیامت، عالم برزخ جہاں پر مرنے کے بعد انسان کو رکھا جاتا ہے، یعنی ابھی قیامت نہیں آئی ہے، قیامت کے آنے سے پہلے کا جو ٹائم ہے، مرنے کے بعد کا وقت، اس کو عالم برزخ کہتے ہیں۔ وہ ایک آڑ ہے جو اس وقت تک قائم رہے گی جب تک ان کو دوبارہ زندہ کر کے اٹھایا جائے گا۔ پھر جب سور پھونکا جائے گا تو نہ تو ان کے درمیان رشتے ناتے باقی رہیں گے، نہ کوئی کسی کو پوچھے گا، اور اس وقت جن کے پلڑے بھاری ہوں گے تو وہی ہوں گے جو فلاح پائیں گے، اور جن کے پلڑے ہلکے ہوں گے تو یہ وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے اپنے لیے گھاٹے کا سودا کیا تھا، اور وہ دوزخ میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ آگ ان کے چہروں کو جھلس ڈالے گی اور ان میں ان کی صورتیں بگڑ جائیں گی۔ ان سے کہا جائے گا، کیا میری آیتیں تمہیں پڑھ کر نہیں سنائی جاتی تھی اور تم ان کو جھٹلایا کرتے تھے؟ وہ کہیں گے، ہمارے پروردگار، ہم پر ہماری بدبختی چھا گئی تھی اور ہم گمراہ لوگ تھے۔ ہمارے پروردگار، ہمیں یہاں سے باہر نکال دیجئے، پھر اگر ہم دوبارہ وہی کام کریں گے تو بے شک ہم ظالم ہوں گے۔ اللہ کہے گا، اسی دوزخ میں ذلیل ہو کر پڑے رہو اور مجھ سے کوئی بات بھی مت کرو۔ میرے بندوں میں سے ایک جماعت یہ دعا کرتی تھی کہ اے ہمارے پروردگار، ہم ایمان لے آئے، بس ہمیں بخش دیجئے اور ہم پر رحم فرمائیے، آپ سب سے بڑھ کر رحم کرنے والے ہیں۔ یہ دعا ہے۔ تو تم نے ان لوگوں کا مذاق بنایا تھا، یہاں تک کہ
انہی کے ساتھ چھیڑ چھاڑ نے تمہیں میری یاد تک سے غافل کر دیا اور تم ان کی ہنسی اڑاتے تھے۔ انہوں نے جس طرح صبر سے کام لیا تھا، آج میں نے انہیں اس کا بدلہ دے دیا کہ انہوں نے اپنی مراد پالی۔ پھر اللہ ان دوزخیوں سے فرمائے گا، تم زمین میں گنتی کے صرف چند سال رہے، اور وہ کہیں گے ہم ایک دن یا دن سے بھی کم رہے ہوں گے، ہمیں پوری طرح یاد بھی نہیں۔ اس لیے جنہوں نے وقت کی گنتی کی ہو ان سے پوچھ لیجئے۔ اللہ فرمائے گا، تم تھوڑی مدت سے زیادہ نہیں رہے، کیا خوب ہوتا اگر یہ بات تم نے اس وقت سمجھ لی ہوتی۔ بھلا کیا تم یہ سمجھے بیٹھے ہوئے تھے کہ ہم نے تمہیں یوں ہی بے مقصد پیدا کر دیا اور تمہیں واپس ہمارے پاس نہیں لایا جائے گا؟ غرض بہت اونچی شان ہے اللہ کی، جو صحیح معنوں میں بادشاہ ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ عزت والا ہے، وہ عرش کا مالک ہے۔ اور جو شخص اللہ کے ساتھ کسی اور خدا کو پکارے گا جس پر اس کے پاس کسی قسم کی کوئی دلیل نہیں، تو اس کا حساب اس کے پروردگار کے پاس ہے۔ یقین جانو کہ یہ کافر لوگ فلاح نہیں پا سکتے، اور تم اے پیغمبر کہو، میرے پروردگار ہماری خطائیں بخش دے اور رحم فرما دے، تو سارے رحم کرنے والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے۔ استغفار ہے یہ۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں کہ اس دنیا میں یوں ہی نہیں کھوئے رہو، کیونکہ مرنے کے بعد تمہیں یہ مدت بہت تھوڑی لگے گی، اس لیے اس تھوڑی سی مدت کو ضائع مت کرو۔ زندگی جو ہے بہت تھوڑی ہے، زندگی کی قیمت اس کو پہچانو کہ کتنی قیمتی ہے، اور جو ہم اس کو گوا رہے ہیں ایک ایک لمحہ، ہر ایک لمحے کا جواب دینا ہوگا، اور اللہ تعالیٰ کے پاس جا کر پھر دوبارہ کوئی نہیں ہے جو ہمیں واپس دنیا میں لوٹا پائے یا ہم نیک عمل کریں۔ اس لیے اس زندگی کو ضائع مت کرو، یہ بہت قیمتی زندگی ہے۔ الحمدللہ آپ کی سورت پوری ہوئی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔